अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, अगर आपके चेहरे पर छाइयाँ, फ्रैकल्स या किसी भी किस्म के दाग धब्बे हैं तो ये वीडियो आपके लिए बहुत अहम है। खास तौर पर उन लोगों के लिए जिन्होंने कभी भी कोई नाइट क्रीम्स, कोई फॉर्मूला क्रीम्स, ब्लीच या कोई फेशियल या मेकअप्स वगैरह इस्तेमाल किए हैं, तो उनके लिए ये बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो है। बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट वीडियो है, क्योंकि हमें अगर मर्ज की रूट कॉज का पता लग जाए, मर्ज की जड़ का पता लग जाए, मर्ज कहाँ से पैदा हुआ है, तो उसी को ही दुरुस्त कर लेने से काफ़ी सारी चीज़ें हमारी ठीक हो सकती हैं। नाज़रीन, आजकल बहुत ज़्यादा मेडिकेटेड के नाम पर जो चीज़ें बिक रही हैं, जो स्किन को रंग को गोरा करने के लिए या दाग धब्बों को ख़त्म करने के लिए, उनमें ऐसी चीज़ें हैं जो स्किन को पतला कर देती हैं, स्किन को सेंसिटिव कर देती हैं। ये वीडियो बनाने की भी ज़रूरत मुझे दरअसल इसलिए पेश आई कि पिछले दिनों एक पेशेंट ने मुझसे राब्ता किया, जो बज़ाहिर पढ़ा लिखा था, कॉर्पोरेट सेक्टर में जॉब करता था, एक अच्छे लेवल की जॉब थी उसकी, मतलब मैनेजिंग लेवल की जॉब थी। उसने मुझे बताया कि कुछ अर्सा पहले, कुछ साल पहले मैंने रंग गोरा करने के लिए ऐसी क्रीम्स इस्तेमाल की जो नाइट क्रीम्स वगैरह थी, जो फॉर्मूला क्रीम्स आम तौर पर मिलती हैं, वो उसने बताया मुझे कि मैंने इस्तेमाल की। वो इस्तेमाल करने का नुकसान ये हुआ कि उसकी स्किन के ऊपर छाइयाँ बन गई। उसने कहा कि फिर मैंने इसके ट्रीटमेंट के लिए एक डर्माटोलॉजिस्ट से ट्रीटमेंट ले रहा हूँ आजकल मैं, जिससे मेरे स्किन के ऊपर जो दाग धब्बे थे वो कम हो रहे हैं। लेकिन मैं देख रहा हूँ कि दिन ब दिन मेरी स्किन पतली भी होती जा रही है और सेंसिटिव भी होती जा रही है। स्किन के ऊपर आहिस्ता आहिस्ता स्पाइडर वेन्स नजर आना शुरू हो गई हैं। तो मैंने उससे पूछा कि कौन सी चीजें इस्तेमाल कर रहे हो, मुझे वो दिखाओ। उसने मुझे वो चीजें सेंड की। उसमें सीरम या क्रीम्स वगैरह टाइप चीजें थी, लेकिन एक क्रीम जो उसने तस्वीर सेंड की, उस क्रीम के नाम के नीचे बड़े लफ्जों में लिखा हुआ था फ्लोसिनोलॉन। अब ये एक स्टीरॉइड है। ये स्टीरॉइड उस क्रीम के अंदर लिखा हुआ है कंपनी ने कि ये इसके अंदर मौजूद है। और उस स्टीरॉइड को आप गूगल पे जाके, ये नाम मैं दे रहा हूं यहां पर, आप नाम ये गूगल पे जाके सर्च करें तो आपको अंदाजा होगा कि इसके साइड इफेक्ट्स में स्किन पतली हो जाती है। देखें, जो चीजें कॉस्मेटिक्स में आमतौर पर रंग, खास तौर पर रंग को गोरा करने के लिए इस्तेमाल की जाती हैं, उनके अंदर ऐसे केमिकल्स पाए जाते हैं, ऐसे स्टीरॉइड्स पाए जाते हैं जो स्किन को पतला करते हैं। स्किन को पतला करने से क्या होता है कि हमारी स्किन की जो मेलानिन जो प्रोटेक्शन हो रही होती है हमारी स्किन के अंदर, वो उसमें जब लेयर्स कम हो जाती हैं, लेयर बाहर वाली पील ऑफ हो जाती है, तो वो लेयर्स, वो मेलानिन की जो लेयर्स हैं वो भी कम हो जाती हैं, जिससे हमारी स्किन थोड़ी सी लाइटन सी नजर आती है, थोड़ी सी यानी रंगत हमारी गोरी नजर आना शुरू हो जाती है। जिसका नुकसान ये होता है कि हमारी स्किन की असल में एपिडर्मस लेयर के जो बाहर वाली लेयर है, ये 5 लेयर्स पर मुश्तमिल होती है। जो बाहर वाली लेयर है वो असल में हमारी प्रोटेक्टिव लेयर होती है, जो हमें सन से, अल्ट्रावायलेट से या गर्मी से या किसी भी तरह के मौसमी असरात से हमें बचाती है। उसको वो पील ऑफ कर देती है और नतीजतन हम थोड़ा थोड़ा गोरा नजर आना शुरू हो जाते हैं। हालांकि अगर रंग को गोरा करना ही हो, वाकई ही में अगर आपका रंग इस तरह से किसी वजह से यानी थोड़ा सा डल हो गया है, तो भी उसको स्किन को बजाय पील ऑफ करने के स्किन को हेल्दी कंडीशन में लाना चाहिए। स्किन के अंदर से जो अननेचुरल किस्म की प्रोडक्शन मेलानिन की है, वो उसको कंट्रोल करना चाहिए। वो कौन करेगा? वो स्किन खुद ब खुद करेगी। और दूसरा जो नुकसान होता है, जो ऐसे केमिकल्स, ऐसे प्रिजर्वेटिव, इवन जो खुशबू आर्टिफिशियल इस्तेमाल की जाती है, उसके अंदर भी ऐसे केमिकल्स इस्तेमाल किए जाते हैं उसको प्रिजर्व करने के लिए, या पैराबीन्स टाइप चीजों का इस्तेमाल किया जाता है हमारी स्किन के अंदर पेनिट्रेट करके हमारी बॉडी के अंदर हमारे हार्मोन्स तक को नुकसान पहुंचा सकती है। जी हाँ, ये बिल्कुल शॉकिंग होगा। ये आप इसको गूगल पे जाके सर्च कर सकते हैं कि हमारी स्किन पर जो मेकअप चीजें इस्तेमाल करते हैं हम, जो क्रीम्स वगैरह इस्तेमाल करते हैं, क्या उनसे हार्मोन्स के तब्दीलियां आ सकती हैं? हार्मोन्स इम्बैलेंस करने का बहुत बड़ा कॉज खास तौर पर खवातीन में ये कॉस्मेटिक्स का इस्तेमाल है। तो इसलिए हत्तल विसा इस तरह की चीजों से हमें बचना चाहिए। इनका इस्तेमाल बिल्कुल नहीं करना चाहिए। ये बहुत ज्यादा नुकसान देती हैं, बहुत ज्यादा नुकसान देती है।
اگر خدا نہ خواستہ آپ استعمال کر بیٹھے ہیں، آپ کی اسکن ڈیمیج ہو گئی ہے، آپ کی اسکن کے اوپر مسائل پیدا ہو گئے ہیں، تو پھر اس طرح کی چیزوں کو چھوڑ کے آپ کو اسکن کو ہیلدی کرنا ہے، اسکن کو ہیل کرنا ہے، اسکن کو ڈیٹاکسیفائی کرنا ہے، باڈی کو اندرونی طور پر آپ نے ان چیزوں کو چیک کرنا ہے کہ کون سی تبدیلیاں خاص طور پر آئی ہیں باڈی کے اندر، تو ان ہارمونز کو بیلنس کرنے کے لیے کوشش کرنی ہے۔ یعنی کہ اس کے لیے مطلب میرے پاس جتنے پیشنٹ آتے ہیں تو میں ان کو باہر سے اسکن کے اوپر اپلائی کرنے والی چیزیں یعنی جل یا کریم کی فارم میں یا سپرے کی فارم میں اور فیس واش کی فارم میں دیتا ہوں، لیکن ساتھ میں کھانے کی میڈیسن بھی دیتا ہوں جو اثرات کسی بھی طرح کے برے مضر اثرات اس کی باڈی کے اوپر مرتب ہوئے ہیں ان کو ختم کرنے کے لیے، ان کے ہارمونز کو واپس بیلنس کرنے کے لیے، اس کے جو اینڈوکرائن سسٹم پر جو چیزیں برے اثرات مرتب کیے ہیں ان کو ختم کرنے کے لیے میں کھانے کی میڈیسن بھی دیتا ہوں۔ لگانے کے لیے آرگینک چیزیں آپ کو استعمال کرنی چاہیے، نیچرل چیزیں استعمال کرنی چاہیے، کوئی آرٹیفیشل چیزیں تو دور کی بات، ایون آرٹیفیشل خوشبو بھی نہیں ہونی چاہیے ان کے اندر۔ عمومی طور پر ہم ان چیزوں کا نوٹس نہیں کرتے، ہم سمجھتے ہیں کہ یہ باہر والی لیئرز پر لگائیے، اس کا اندرونی باڈی سے کیا تعلق۔ آپ اپنے گرد و نواح میں دیکھیں ایسی خواتین جنہوں نے اپنی اسکن کو ڈیمیج کیا ہے ایسی کریمز کے ساتھ، ان کے اندر کئی ہارمونل چینجز آئی ہوں گی، ان کو کئی اس طرح کے خواتین کے خاص مسائل کا سامنا کرنا پڑا ہوگا، ڈائجسٹو سسٹم ان کا خراب ہو سکتا ہے، ان کو بہت ساری اس طرح کی چیزیں یقیناً ہوں گی، اور اس کی وجہ صرف اور صرف یہی ہوتی ہے کہ ان کی یہ کریمز کا استعمال اور اس کی وجہ سے ان کی ہارمونل امبیلنس ہو جانا، اندر سے اینڈوکرائن سسٹم کا متاثر ہونا۔ تو میں خود جتنے پیشنٹ ہیں ان کے ٹریٹمنٹ میں کبھی بھی کوئی اسٹیرائڈ استعمال نہیں کرتا، کبھی بھی کوئی ایسی چیزوں کا سہارا نہیں لیتا جو اسکن کو پتلا کرتی ہیں، بلکہ میری چیزیں اسکن کو ہیل کرتی ہیں۔ مطلب استعمال کرنے سے 10-15 دن کے اندر اندر، ایک ماہ کے اندر اندر خود محسوس ہونا شروع ہو جاتا ہے بندے کو کہ میری اسکن جو ہے وہ پہلے سے ہیلدی ہو گئی ہے، زیادہ پروٹیکشن محسوس ہونے لگ جاتی ہے، اس کو سن لائٹ سے جو حساس ہو جاتی ہے، گرمی سے حساس ہو جاتی ہے، وہ سینسٹیوٹی ختم ہو جاتی ہے اس کی، یعنی اس کو خود کو اندازہ ہونا شروع ہو جاتا ہے کہ میری اسکن جو ہے وہ ہیلدی ہو رہی ہے۔ اور جس وقت اسکن اپنی ہیلدی سٹیٹ میں آتی ہے تو اپنے مسائل کو خود بخود ٹھیک کرنا شروع ہو جاتی ہے، جس طرح کی ایک نارمل انسان کی، ایک صحت مند انسان کی اللہ تعالیٰ نے اندر ایک امیونٹی رکھی ہے، وائٹل فورس ہے جو خود بخود اپنے معاملات کو درست کرتی ہے۔ ایکچولی ہم جب نیچر سے ہٹتے ہیں، جب آرٹیفیشل کاسمیٹک چیزوں میں جاتے ہیں، جب بناوٹی چیزوں میں جاتے ہیں تو اس کے مضر اثرات بھی ہمیں فیس کرنے پڑتے ہیں، جن کا نتیجہ پھر بہت ہی گمبھیر صورتوں میں ہمیں نظر آتا ہے۔ تو اس لیے میں ریکویسٹ کروں گا اپنی بہنوں سے، بیٹیوں سے، خاص طور پر بہنوں بیٹیوں سے، کئی نوجوان لڑکے بھی آج ان چیزوں کا شکار ہیں، وہ صاحب بھی میل تھے جن کا میں نے آپ کو واقعہ سنایا ہے۔ تو یہ جب بھی خدا نہ خواستہ اگر کر بیٹھے ہیں، اس کو آپ نے کسی بھی کاسمیٹکس یا اسٹیرائڈز والی چیزوں سے ٹریٹ نہیں کرنا، بلکہ اس کو نیچرل طریقے سے ہیل کرنے کی کوشش کرنی ہے اور اس کو ڈیٹاکسیفائی کرنا ہے، اسکن کو ڈیٹاکسیفائی کرنا ہے اور باڈی کو ڈیٹاکسیفائی کرنا ہے، باڈی کے اینڈوکرائن سسٹم پر کام کرنا ہے تاکہ آپ کی وہ چیزیں نارمل ہو جائیں جن سے یہ پرابلم پیدا ہوئے ہیں۔ تو انشاءاللہ امید ہے کہ آپ کو کسی بھی طرح کے کوئی سائیڈ ایفیکٹس کے بغیر مکمل یہ ان سے جان چھوٹ جائے گی، ورنہ عمومی طور پر تو یہی کہا جاتا ہے کہ چھائیاں ان کا علاج کوئی نہیں ہے، حالانکہ ان کا بہترین علاج ہو جاتا ہے، بہت زبردست علاج ہو جاتا ہے بغیر کسی بھی قسم کے سائیڈ ایفیکٹس کے۔ لیکن ہم چونکہ تھوڑا سا وہ اس کو سستے پر چلے جاتے ہیں، تھوڑے سے چیپ سسٹم پر چلے جاتے ہیں کہ ہمارے داغ ختم ہو جائیں اور تھوڑی سستا سا ہمیں علاج ہو جائے، وہ داغ ختم وقتی طور پر نظر آتے ہیں ان صاحب کی طرح، اور اس کے بعد پھر کیا ہوتا ہے، اسکن اور زیادہ سینسٹیو اور زیادہ ڈیمیج، اور کچھ عرصے کے بعد جیسے ہی وہ چھوڑتا ہے کریم کو اور اس کے بعد اسکن اور بری طرح سے متاثر نظر آتی ہے اور زیادہ بڑھ کے زیادہ داغ نظر آنا شروع ہو جاتے ہیں۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ ہمیں ان چیزوں کا بہت خیال رکھنا چاہیے، خاص طور پر گھر میں جو خواتین ہیں وہ اپنی بیٹیوں کو ضرور یہ باتیں سمجھائیں کہ اس طرح کی چیزوں کو استعمال نہیں کرنا، جو نیچرل بیوٹی ہے، جو نیچرل خوبصورتی ہے، اس کو بہتر کرنے کے لیے، اسکن کو اور زیادہ
اس کی اسکن کی جو پروٹیکشن ہے اس کو انہینس کریں، تاکہ اسکن باہر والے موسمی اثرات سے جو ڈلنس آتی ہے وہ نہ آئے۔ اسکن خود بخود اپنی چیزوں کو ڈیٹاکسیفائی کرتی رہے، جو امپیورٹیز اندر یا ڈیڈ سیل کی شکل میں اگر اسکن کے اندر موجود نہ چیزیں تو خود بخود اسکن نکالتی رہے۔ آج کے لیے اتنا ہی ہے، لیکن میں انشاءاللہ کوشش کروں گا کہ اگلی جو ویڈیو بنے گی جس میں کون سے کیمیکلز کون سے ہارمونز کو ڈسٹرب کرتے ہیں جس کے نتیجے میں ہماری باڈی کی اندرونی ہیلتھ اور بیرونی ہیلتھ متاثر ہوتی ہے، تو انشاءاللہ جب وہ ویڈیو آئے گی اس سے بھی آپ کو کافی مدد ملے گی کہ آپ کو کون سی چیزوں کو بہتر کرنا ہے، اپنے لائف سٹائل میں کیا کرنا ہے اور کیا نہیں کرنا ہے۔ اجازت دیں، اللہ حافظ۔